اسناد احمد مسٹر ٹوینز کے ایگریکلچر سیکشن سے. فارمنگ کی طرف آنا ہمارے لیے شروع میں ایک چیلنج تھا. پیداواری مقدار کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں بہت سے ضروری اقدامات کرنے پڑتے ہیں. پیداوار میں بہترین نتائج حاصل کرنے کے لیے مسٹر ٹوینز ہمیشہ اپنے بیج استعمال کرتا ہے. گندم کے بعد مکئی ہماری دوسری عام فصل ہے. بارانی علاقہ ہونے کی وجہ سے مکئی کا دار و مدار بارشوں پر ہے. کسی زمانے میں اس علاقے میں مکئی کی بہتات ہوتی تھی، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کی کاشت میں کمی واقع آئی ہے. مسٹر ٹوینز کے ساتھ کام کر کے میں بہت لطف اندوز ہوں. چھلیاں مجھے بہت پسند ہیں. تھینک یو ویلیج گیٹ وے.